चौथा मिसरा बहुत बड़ा है, जिस जहन में समा सबक दश्त करबला, जिस जहन में समा सबक दश्त करबला, काजी उसूल चढ़ता है झुकता नहीं कहीं, काजी का चाहने वाला हाथ लोग अगर बोले सरदार का एक यहाँ भी बैठा है, खड़े हो जाओ, देख रहे हो जिस मदनी मुन्ने का बचपना ऐसा है इसकी जवानी कैसी हो, सर पर अमामा शरीफ से छोटा भी बैठा हुआ है, माशाल्लाह आप भी खड़ा हो जाओ। इसका क्या नाम है? अच्छा ये 50-50 है, ऊपर अमामा शरीफ नीचे, चलो नहीं दिख रही कोई बात, बंदा बीच में अल्लाह ने पर्दा रखा है तो मैं क्यों बोलूं, वैसे भी बच्चा है, मसला थोड़ी है, यहाँ तक रंग गया नीचे भी रंग जाएगा। मिश्रा पढ़ रहा हूँ, ये मदनी मुन्ना बोल रहा है और भी मदनी मुन्ने बैठे हैं, एक एक मुन्ना बोल रहा है, बचपन से सरकार के टुकड़ों पे पला हुआ सरकार के टुकड़ों पे पला हुआ, बचपन से सरकार के टुकड़ों पे पला हुआ, शाह मदीना के दगाओं का लगा हुआ, अब जो शाह है जो शाह का दो करवन कराया है, हाथों को उठाकर बोले सरकार का नाम करा फरमाते मिट गए मिटते गए मिट जाएंगे दुश्मन तेरे या रसूल अल्लाह, अभी चर्चा तेरे सरकार किया सरकार किया किया जय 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 जय
आका की अजमत का चर्चा से यहाँ नहीं हो रहा, कहाँ कहाँ हो रहा है। राम का तकदीर का साईं, क्या कहने सारी खुदाई नहीं दो जहां में जिस जगह तेरा चेहरा जचाना है। किसी भी गुलाम के लिए अपने आका से मोहब्बत के इजहार के लिए सबसे बड़ी बात। अब दूसरे मिसरे से चौथे तक का सफर करूंगा, मुझे नहीं पता चौथे मिसरे पर कौन सा बंदा ठंडा होकर बैठा रहेगा, क्योंकि बात तो जज्बाती हो जाने वाली है। मैं पेश कर रहा हूँ, बात से कह दो, बात से कह दो,
تناب کے سبب میں سبحان اللہ سبحان اللہ یقین مانے سینے سے ٹھنڈ پہ گئے جتے سینے سے ٹھنڈ پہ گئے وہ کہے سبحان اللہ وہ جس کے دل میں نور والے مصطفیٰ کا ذکر سن کے نور پیدا ہوا ہاتھ بلند کر کے بولے حبیب پیارا نظر اٹھائے وہ مولا قبلہ بدل دے خدا مہربان لیکن میں تو مصطفیٰ کریم کے گھر والوں کا ذکر کر رہا ہوں سارے کے سارے غلام چار مصرے پڑھ رہا ہوں ہر مصرے پر سبحان اللہ کی صدا اور چوتھے مصرے پر سب سے زیادہ کہنا ہے سبحان اللہ عورتوں کے مقدس کا ذہن بیٹھا چین بیٹھا میرے حضور سجدے کو لمبا کر دے میرے محبوب سجدے کو لمبا کر دے میری پشت پہ میرا حسین حسین نماز دیجیے جذبات نہیں ہوتے یار محسوس ہو گئی بابا ماشاء اللہ بابا جو ان کے چہروں کی رونق بتا رہی ہے کتنے خوش ہیں مدینے والا کتنا خوش ہوگا اور مدینے والے کا ذکر ہونا تو بنانے والا خوش ہو جاتا ہے کیونکہ محبوب کے لیے ساری کائنات بنا ڈالی ہے محبوب کا بنانے والا خوش ہو جاتا ہے کہ میرے پیارے کا ذکر ہو رہا ہے ہائے ہائے رب بھی راضی رب کا محبوب بھی راضی بیڑا پار ہوگا کہ نہیں ضرور ہوگا انشاءاللہ پچاس بنے نبی
पांच कराई पचास नमाजों का तोहफा मिला शबे मेराज महबूब ने इसकी मौला कम कर दी कम होते होते रब ताला फरमाता है महबूब आपके कहने पर पचास से पांच तो कर दी लेकिन आपकी उम्मत में पढ़ेगी पांच सवाब में पचास का ही अज़ाब है जो पांच भी ना पढ़े यार वो चौबीस घंटे में करता क्या है क्या करते हैं चौबीस घंटे में वो कि रब ताला उसको बिन मांगे रिस्क दे रहा है खाना दे रहा है हाथ पांव सलामत है आंखें कान सब चीजें सारी नेमतें तो अल्लाह ने दी थी तुझे को करोड़ों रुपए दे रहा है तब भी तू अपनी एक आंख एक कान निकाल कर नहीं दे रहा है तो मैं काना जिंदगी कैसे गुजारूंगा कोई बोले कि यार दोनों गुर्दे निकाल कर दे दे दो करोड़ ले रहे कभी नहीं होगा इतनी बड़ी अल्लाह की नेमत अब रब ताला ने भी मांग इतना नवाज दिया पांच टाइम नमाज पढ़ने का टाइम है तेरे पास वो नमाज की जो मोमिन की मेराज है वो मेरा वो नमाज की जो जन्नत की कुंजी है जन्नत की चाबी है बगैर चाबी के तो गोदाम नहीं खोलता तो जन्नत में कैसे जाएगा तो किया मुझे यार ये कैसे लोग हैं जो नमाज नहीं पढ़ते यार आवाज आ रही थी मस्जिद से अजान की तो ये दूसरी से भाग रहा है कैसे लोग हैं मैं कैसे मालूम कि हुजूर की उम्मत की बेनमाजी हो यार बेनमाजी की तो जमीन भी कबूल नहीं करती वो भी अल्लाह से पना मांगे अल्लाह मेरे अंदर किसी बेनमाजी को दफन ना करना वो भी पना मांगी पता प्यारे भाइयों आज हम ये कर रहे हैं कुछ भी हो जाए हम इंशाल्लाह नमाज नहीं छोड़ेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह जो हाथ नहीं उठा रहे हैं क्या गरीब की आबादी में नमाज पढ़वा दे इमामत करवा दे सारे हाथ उठाओ और सच्चे दिल से नियत करो इंशाल्लाह चार छह दिन गुजरे ना माँ बोले बेटा इतना कैसे बदल गया है पहले तो कभी कभी पढ़ता था अब तो माशाल्लाह तो नमाज नहीं छोड़ता कहना माँ वो जो गुजराती पाड़े में महफिल नहीं हुई थी बस उस महफिल में गया था बड़े शौक से अपने आका का जिक्र कर रहा था बस मुझ पर मेरे प्यारे आका की निगाहें करम हो गई माँ तेरी दुआ ही तो लगी है माँ तेरी दुआ लगी है ना जब तक करम आका ने फरमा दिया माँ अब मैं नमाज नहीं छोड़ता मैंने गंदे दोस्त भी छोड़ दिए अब मैं गंदे दोस्तों के साथ नहीं रहता माँ अब मैं दावत इस्लामी वालों के साथ रहता बड़े अच्छे लोग हैं माँ हर महीने तीन दिन के काफिले पर भी ले जाते हैं माँ बड़े अच्छे लोग हैं और तो दुनियादार मर जाए ना तो वो कबर पर दूसरे तीसरे दिन तो फिर आती ही नहीं है डाल के भूल जाते हैं लेकिन दावत इस्लामी वाले तो बार बार आकर फातिहा भी पढ़ते हैं माँ तो मैंने ऐसे लोगों से दोस्ती कर ली है जो मौत के बाद भी साथ देते हैं कौन कौन नियत करते हैं इंशाल्लाह ये कमाई है महफिल ये कमाई है महफिल अल्लाह ताला हम तमाम को इन अच्छी नियतों पर अमल की तौफीक अता फरमाए आप मेरे हक में दुआ करें अल्लाह ताला मुझे भी मामल बना दे आपके गुमान से ज्यादा अल्लाह मुझे नेक बना दे अल्लाह ताला मुझे भी मुर्शिदी अत्तार का खुसूसी फैजान अता फरमा मैं कहा था नमाज नमाज दी थी पचास रोने हुए नबी ने पांच पढ़ाई है देखो कितना ख्याल उम्मत नबी ने बात बनाई جل کے عرش نیچے
جان دیتے سغاو عشق میں روتے سغاو عشق میں روتے حضرت بلال تو امام ہے وہ تو امام ہے ہم تو ان کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے بھی غلام ہیں غلام حبشی کی اذان سنو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ غلام غبش کی اذان غبش کی اذان سنا نذیر بول بکرا دعا دیتا اب جو بندہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے دو دفعہ کہے حقا مولا نبی مولا اللہ کرے اسی سال حرم شریف میں جا کر یہ تکبیر سنت نصیب ہو جائے حقا مولا نبی مولا حقا مولا نبی مولا وفا کے علم دار جن کو ہے عرض پیار وہ مل کے بولے حق حق چاریا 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 تیرے میرے یاروں کی بات تھوڑی ہو رہی ہے کریم کے عظمت والے یاروں کا ذکر ہو رہا میرے آقا کو ہر صحابی اس کے بارے میں قرآن نے کہا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اللہ سے راضی اللہ ان سے راضی حضور کا ہر صحابی جنتی بے شک متعی جنتی بے شک بولو سبحان اللہ الحمدللہ ہم تو ہر صحابی کے ماننے والے بے شک بے شک کسی بھی صحابی کی شان میں گستاخی تو دور کی بات ہے ہم تانا بھی نہیں کرتے سن بھی نہیں سکتے واہ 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 بے شک بے شک ایسے بندے کو اسٹیج پہ بٹھائے بہت عالی بہت عالی ہم تو تانا برتا سن بھی نہیں سکتے بے شک کیونکہ ہر صحابی نبی جنتی جنتی ہر صحابی نبی جنتی جنتی ہر صحابی نبی جنتی جنتی اب ہر صحابی عظمت والا پر یہ چار ان سب سے زیادہ عظمت والا ان چاروں کا نام لے رہا ہوں میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے امتیوں کو بھر بھر کے توجہ ادھر توجہ ادھر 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 توجہ ادھر ہاں بس ادھر توجہ رکھو بڑی مہربانی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر پر امتیوں کو بھر بھر کر جان پلا رہے ہیں آپ کو پتہ حوض کوثر کے چار کونے ہیں چار کونوں پر کون ہوگا اللہ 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 میرے آقا کے یہ چار یار حوض کوثر کے چاروں کونوں پر ہوں گے بے شک اور وہ بھی آقا کے امتیوں کو جان پلا رہے ہیں ہاتھ سے بھی جان پینا چاہتا ہے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے چار کا اشارہ اٹھا کر بولے چاریا حق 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 چاریا ابو بکر سبحان اللہ سبحان اللہ
ہر نام پر نام پر نام پر لذت لینی ہے اور اسی لذت کے ساتھ سبحان اللہ کہنا ہے، صحیح ہے نا؟ آپ نے میرا ساتھ دینا ہے اور انہوں نے اپنا حصہ نکالنا ہے، سبحان اللہ، اس ذکر میں جو حصہ ملائے گا وہ کامیاب رہے گا۔ ہر نام کو سن کر سبحان اللہ، دیکھتے اسٹیج والوں کا آواز زیادہ ہے آپ کی زیادہ ہے، ابوبکر فاروق عثمان حیدر چار چار ساری امت کے بنے تیرے حق کے سہارے، سہارا چاند اور ستارے، چار یار والا ہاتھ اٹھا کے حق جا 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 حق چاریا حق چاریا حق چاریا حق چاریا حق چاریا صدق پیر دار واہ واہ کیا کہنا ہے صاحب، کیا کہنا ہے صاحب، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، میرا مرشد علی مولا، میرا مرشد علی مولا، مولا مولا مولا، میرا مرشد علی مولا، اس مرشد علی مولا، اس مرشد کا غلام ہو، امیر اہل سنت فرماتے ہیں الیاس غازی کے جسم کا کوٹ کے، الیاس غازی کے جسم کا کوٹ کی قیمہ کیا جائے نا خون کے ایک ایک قطرے سے یا علی کی صدا آئے، اہل بیت اطہار سے میرے مرشد کی ایسی محبت، بے شک بے شک بے شک، وہ اطہار ہے کہ اطہار کا غلام اطہاری ہے، ہمیں بھی تو فیض ملا ہے نا، میں چاہوں گا مولا علی کا ذکر، یہ والی لائن اسپیشلی ہر بندہ کھڑا ہو یا بیٹھا ہو ہاتھوں کو لہرا کر، میرا مرشد علی مولا، میرا مرشد علی مولا، اس میں آزم ہے یہ نارا، اس میں آزم ہے یہ نارا، علی علی علی
چل رہا ہے جمادی جو الاول پبلک میں سے کوئی بتائے کون سے اسلامی مہینہ ہے بتاؤ کہتے ہیں جمادی الاول کون سا ہے جمادی ثانی چلو رمضان بھی بول دینا آج میں نے روزہ نہیں رکھا تھا صحیح بولا تھا نوجوان نے جماعت الاول چھوڑ دو نہیں دیکھنا ادھر دیکھنا ادھر سب پاگل سنی ہے سب پاگل نہیں ہے سب پاگل ہوں گے تو دیکھیں گے عقل والا ادھر دیکھے سمجھ والا ادھر دیکھے سمجھ والا آپ کو کیا لگتا ہے شیطان کو برداشت ہو رہا ہے اتنی پیاری محفل ہو رہی ہے بولو سبحان اللہ یہ ذکر کی لذت جس کو مل جائے اس سے پوچھو کیا کریں تیر لگ گیا بس میں چاہوں گا مہینہ کون سا جمادی الاول اس کے بعد جمادی الثانی پھر کون سا آئے گا آیا ہے رجب آگے رجب کی تیرے آئی آج علی